السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ وسلم سامعین حضرات، انسان اکثر خیریت ہوں گے. آج کے ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ کون سا کام اسلام میں حرام ہے اور اسے منع فرمایا ہے. اگر اس کام کو آپ کرتے ہیں تو آپ کے گھر میں روزی روزگار برکت نہیں ہوگی، فضول کے خرچے زیادہ ہوں گے. تو وہ کون سا کام ہے آئیے جانتے ہیں. پہلا کام ہے، آپ اگر دارو کے فیکٹری میں یا الکحل کمپنی میں کام کرتے ہیں تو یہ حرام کام ہے. دوسرا، ناچنے گانے، جیسے ناچنے والے کہیں کوئی کمپنی میں آپ جاب کر رہے ہیں تو وہ بھی حرام کا کام ہے. تیسرا ہے میوزک، میوزک تو ایسے سننا بھی حرام ہے، اگر میوزک کمپنی میں آپ کام کر رہے تو وہ بھی آپ حرام کام ہے. اور چوتھا، آج کے دور میں جو ٹیٹو بدن پہ بناتے ہیں لوگ، بچے بچیاں، تو اس میں اگر کام کرتے ہیں تو بنانا تو حرام ہے اور آپ کام بھی کرتے ہیں تو بھی آپ کے دولت حرام کام میں گنتی میں آئے گی. تو خدا رہے اس چند کاموں سے آپ بچے. تو اللہ ہم سب کو ہدایت دے، نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حرام کام ان اسلام، یہ چار کام اسلام میں حرام ہیں، خدا رہے اس سے بچے.